बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? मुझे ठीक ठाक होंगे अल्लाह के फजल करम से, हम भी ठीक हैं। तो मैं सुबह सुबह अरहम को छोड़ के स्कूल, फिर मैं आया था मदरसे में, अपनी मस्जिद में। ये हमारी मस्जिद भी है, मदरसा भी है, एक और भी बन रहा है उधर मदरसा हमारा। ये हमारे जो अंकल जी थे ना, उन्होंने बनवाई थी मस्जिद। इधर मैं हर रोज़ आता हूँ। तो जो दूसरा बन रहा है ना मदरसा, उधर मैं बस बनवा के उसके बाद फिर नहीं जाया करूँगा, क्योंकि वो हमारे अंडर नहीं है। वो सिर्फ बनवा के ना हमने छोड़ देना है, उनके हवाले कर देना है बस। वो फिर वहाँ पे रहेंगे, जो वही फिर उसको हैंडल करेंगे, उसमें बच्चे बिठाएंगे। तो हमारे मदरसे की तादाद जो है ना, वो तकरीबन कोई 60, 65, 70 के दरमियान है। और जो उस मदरसे की तादाद है ना बच्चों की, वो है 150 के करीब। उधर तादाद जो है ज़्यादा है, क्योंकि वो है भी काफ़ी पुराना मदरसा। और हमारे जो इस मदरसे को बने हुए तकरीबन कोई 6 मंथ आई थिंक हुए होंगे। तो 2 मंथ, 1 मंथ 2 मंथ हमारे पहले जो हाफिज़ साहब थे ना, जो जिसकी डेथ हो गई है, वो उसने पढ़ाया है। और 4-5 मंथ इस हमारे हाफिज़ शकूर साहब को हो गए हैं। तो मतलब 6 महीने तकरीबन हुए होंगे हमारे इस मदरसे को बने हुए। लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह के इसको बने हुए 6 मंथ हुए हैं, और हमारी तादाद जो है ना बच्चों की माशाल्लाह कोई 60-70 के करीब हो चुकी है। ये भी अल्लाह ताला का लाख लाख करम है हम सब पे, कि हमारी मेहनत जो है ना वो रंग लाई है। मेरी तो सिर्फ मेहनत है, भाग दौड़ है, लेकिन असल जो हकदार हैं दुआ के, वो तो हमारे अंकल जी और उनकी फ़ैमिली हैं। हमारी आंटी बुशरा हैं, सुल्ताना हैं, और हमारे अंकल महमूद हैं। तो उनकी मेहरबानी है, उनका जो है ना वो ये दिल किया था कि हम मस्जिद बनवाएं। तो फिर उन्होंने इस सारी मस्जिद को अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का करम हुआ कि उन्होंने तामीर करवाया। तो काम वगैरह सारा इसका मैंने अपने हाथों से करवाया था। तो मुझे अल्लाह पाक ने ये सादत बख्शी कि मैंने फिर इसकी भाग दौड़ जो है वो अपने ज़िम्मे ली। और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे ख़ुद पे फ़ख्र है कि अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि मैंने पूरी ईमानदारी और दिल से इस मस्जिद का काम मैंने करवाया। और मैंने उनको जो है ये तामीर करवा के, खूबसूरत सजा के, पेंट करके उनको मैंने फिर ये मस्जिद दी। तो फिर वो खुश हुए कि हाँ माशाल्लाह वाकई अच्छी बनी हुई है मस्जिद। ये अल्लाह ताला का लाख लाख करम है। तो असल दुआ के हकदार जो है ना वो हैं, अल्लाह पाक उनको हमेशा सुखी सेहत दे, उनकी जो भी मुश्किलात हैं अल्लाह पाक उनको दूर करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मैं वक्तन फ़क्तन आता रहता हूँ, बच्चों का भी ख्याल रखता हूँ। यहाँ पे जो पढ़ते हैं बच्चे जो गरीब हैं, उनका भी हम कर देते हैं अल्लाह की रज़ा के लिए जो हमसे हो पाता है। तो बच्चों से दुआ भी करवाता हूँ। इधर इस मस्जिद में कुछ और भी मेरे ख्याल में एक बहन थी, उसने किया था इस मस्जिद में, सफ़ें डलवाई थी माशाल्लाह, अंदर कारपेट भी डलवाया था। और दूसरा जो है ना थोड़ा एक सिस्टर ने पेंट में भी कुछ हिस्सा मिलाया था। और दूसरा वो जो है ना क्या कहते हैं, पंखे, एक सिस्टर ने पंखे लगवाए थे। जिसने कारपेट डलवाया, जिसने सफ़ें डलवाई, पंखे भी उसी सिस्टर ने ही लगवाए थे। तो उनके लिए भी मैं दुआ करता हूँ। वो हमारी ज़ोबिया सिस्टर हैं। तो अल्लाह पाक उनको भी हमेशा खुश रखे, उनकी फ़ैमिली को खुश रखे, और उनके बच्चों के नसीब अच्छे करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मैं यहाँ पे आया हुआ था, मैंने कहा आप सबको भी दिखवाता हूँ मस्जिद। फ़िलहाल ये हमारी जो मस्जिद है ना, इसमें एक हमारे कारी हैं हाफिज़ शकूर साहब, वो पढ़ाते हैं। और यहाँ पहले गंदम गन्ने का खेत था, गन्ने का। अब माशाल्लाह यहाँ पे गंदम उग चुकी है, और यहाँ पे बिल्कुल ये सिट्टे भी इसके निकल चुके हैं। तो मैं यहाँ पे आया था, मैंने कहा यहाँ पे विज़िट भी करते हैं, देखते हैं तल्ला वगैरह, और अंदर भी मैं अक्सर आता रहता हूँ। और मैंने कहा चलें आप सबको भी दिखवाते हैं। तो माशाल्लाह ये तल्ला हमारा काफ़ी ग्रीन हो चुका है, ज़बरदस्त हो चुका है। तो ये मैंने उगाया था। इधर जो थोड़ा टुकड़ा बच गया था, उनके पास तल्ला जो है ख़त्म हो गया था। फिर मैं 3-4 बार मैंने उनको कहा, फिर वो नहीं आए उगाने के लिए। तो फिर मैंने कहा चलो अभी मौसम चेंज हो जाए तो फिर मैं और ले आऊँगा, यहाँ पे ख़ुद मैं उगा दूँगा। क्योंकि अभी जो है ना यहाँ पे सर्दी पड़ गई थी बहुत ज़्यादा। जो हमारा ये वाला तल्ला है ना, ये भी सूखता जा रहा था। तो जो ही मौसम पलटी ना, धूप निकलना शुरू हुई, फिर ये दोबारा ग्रो होना शुरू हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब ये ग्रो कर रहा है, क्योंकि धूप निकल रही है ना, इस वजह से। धूप अगर ना होती ना, फिर ये जल जाना था। तो अभी धूप निकल रही है, तो फिर यहाँ पे जगह बची हुई है ना, इस पर हम दोबारा उगाएंगे तल्ला।
وہ سامنے بیچاری عورتیں جو ہے وہ گنے وغیرہ چھیل رہی ہیں اور ان کے ٹکڑے بنا رہی ہیں، پیسز بنا رہی ہیں، اور پھر یہاں پہ کھیتوں کے اندر اگائیں گی. تو یہاں پہ عورتوں کو جو ہے اس طرح کے کام بآسانی مل جاتے ہیں جس سے وہ اپنی روزی روٹی کما سکیں اور اپنے بچوں کا پیٹ بھی پال سکیں. تو یہ بیچاری بھی ہمارے گاؤں کی ہیں، یہ یہاں پہ گنے اگا رہی ہیں کھیتوں کے اندر. میں نے کہا آپ سب کو بھی دکھاؤں کہ کس طرح سے یہاں پہ محنت کرتی ہیں عورتیں. ان کو ٹکڑے بنائیں گی، مطلب ایک بجارہ ہوتا ہے نا، بجارہ بیج جو ہوتا ہے گنے کا، مطلب یہ بیج بنا رہی ہیں، پھر کھیتوں میں اگائیں گی، پھر یہ اگ جائیں گے، کچھ ہفتے 10 دن تک نکلنا شروع ہو جائیں گے زمین سے. تو پھر یہ بڑے گنے بنیں گے. پورا 1 سال کا فصل ہوتا ہے گنے کا. سال کے بعد پھر اس کو کاٹتے ہیں جب بڑے ہو جاتے ہیں. تو آج میں بھی چاہتا ہوں اور سمینہ کو اس لیبر میں جو ہے ایڈ کروا کے آتا ہوں. یہ بھی گنے اگائے گی. اچھی بات ہے نا، وہ کر رہی ہیں. دیکھو ان کا جسامت بھی ایکٹیو ہے. ہاں، ابھی رمضان آ رہا ہے نا، ہم انشاءاللہ ایک بھی روزہ نہیں چکائیں گے. سارے روزے رکھیں گے، 30 کے 30 روزے. پچھلی بار بھی میرے کچھ روزے جو ہے وہ مس ہو گئے تھے. تو انشاءاللہ اس رمضان میں ایک بھی مس نہیں کرنا ہم نے. ویسے بھی ڈاکٹر نے ہمیں کہا ہے، اس کو کہا ہے خاص طور پہ، کہ آپ اپنی غذا جو ہے اس پہ فوکس کرو اور آپ 24 گھنٹے میں ایک بار کھانا کھاؤ. ادروائز جو آپ ہلکی پھلکی غذا کھاؤ اور پانی زیادہ پیو، تو پھر آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جاؤ گی. تو اس رمضان میں نے اس کو سارے روزے رکھوانے ہیں، ایک بھی نہ اس سے میں نے مس نہیں کروانا. اگر مس کیا نا، پھر میں ایک ڈنڈے کو تیل سے لگا کے رکھ دوں گا، میں رکھ لوں گی، آپ پسا کے اپنی رکھ دوں بات گا کرو. ڈنڈا. ہاں، آپ اپنی بات میں الحمدللہ رکھوں گا. ایسے میں رکھتا بھی ہوں ہر سال. انشاءاللہ ہم رکھیں گے. ہاں، تو یہ اس سے نا پھر اس کی جو ویکنیس تو نہیں، لیکن یہ ہے کہ اس کی جو ابھی پیٹ پھولا ہوا ہے یا اس طرح کا کوئی ہے نا مسئلہ اس کا، وہ سارا ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو ایک ڈاکٹر کا پورا مانتے کرو گی نا، ڈائٹ بھی ہو گئی. اور یہ پہلے میرے پیچھے پڑا ہو ڈائٹ کرو. میں نے اس سے کہا کہ روزے آ جائے، میں انشاءاللہ سارے روزے رکھوں گی. دیکھیں نا، یہ کہتا ہے کہ جلدی روزے آئے اور یہ ہاں دیکھیں نا، ابھی دیکھیں اللہ پاک نے رمضان بھی نا ایک نعمت بھی ہے اور برکتوں والا مہینہ بھی ہے، اور انسانی صحت کے لیے خاص طور پہ یہ بیسٹ ہے. اچھا، میری پھپھو ماشاءاللہ پورے روزے رکھتی ہے. حالانکہ ویسے بھی وہ نا رکھتی رہتی ہیں روزے، اکثر جو روزے چھوٹ جاتے ہیں نا، تو ویسے کی ویسے اور زیادہ موٹی ہو جاتی ہے، اور اس کا چہرہ اتنا ماشاءاللہ پیارا ہو جاتا ہے، موٹا ہو جاتا ہے. دیکھیں نور آتا ہے نا میں چہرے پہ. روزہ رکھوں گی، میری یہ اندر چلی جائے گی. صحیح بات ہے نا، اندر چلی میں جائیں. کہتی ہوں ایسی ہو تھوڑا سا نا بندہ کمزور صحیح ہے. ہاں دیکھیں یہ جو انگریز ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ جی واک کریں، اور انڈیا میں کہتے ہیں جی یوگا کریں. تو دیکھیں اللہ پاک نے ان سب کا نچوڑ جو ہے وہ نماز میں رکھا ہے. اللہ پاک کہتا ہے نماز پڑھو اور میری عبادت کرو. تو اللہ پاک نے ایک نماز کا ذریعہ بنایا کہ نماز پڑھو، لیکن نماز کے جو ہمارے صحت پہ اثر ہوتے ہیں نا، وہ ایک ورزش ہے. ٹھیک ہے، ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں، تو اس میں ہم اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، پھر نیچے جاتے ہیں. ہمارے پورے جسم میں خون جو ہے نا وہ گردش کرتا ہے، اور خون کی جو پریشر ہے نا وہ بڑھ جاتا ہے. اور جب سجدہ کرتے ہیں نا ہم، تو دماغ کی رگیں جو ہے ادھر بھی خون آ جاتا ہے. تو دیکھیں اللہ پاک نے ہمارے لیے کتنا نعمتیں ہیں. اور جب ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں اوپر کرتے ہیں، مطلب اس طرح جب شروع کرتے ہیں نماز، اللہ اکبر کرتے ہیں، تب دیکھیں کتنا ہم ہاتھ اوپر کرتے ہیں، اوپر کی طرف ہمارے ہاتھوں کی ورزش ہوتی ہے. پھر نیچے گردن کرتے ہیں، رکوع میں جاتے ہیں، پھر وہاں پہ ہمارا جو ہے یہ جسے میں نیچے جاتا ہے نیچے، تو پھر ہمارے گھٹنوں یہ کمر کی ورزش ہوتی ہے. پھر ہم سجدے میں جاتے ہیں، پھر ہمارے پورے جسم کی ورزش ہوتی ہے. تو اسی طرح ہی ڈائٹ بھی ہمارے لیے ضروری ہے. پھر ڈائٹ کو اگر سوچا جائے، ڈاکٹر کہتے ہیں ڈائٹ کریں، لیکن ہمارے لیے اللہ پاک نے رمضان بنا دیا کہ چلو آپ کی ڈائٹ ہو جائے گی اس میں، اور نیکی کی نیکی ہے، ثواب کا ثواب ہے، اور ہماری صحت بھی اچھی ہو جاتی ہے اس سے. دیکھیں ہم اگر سمجھیں نا تو ہمارے بھلائی کے لیے ہیں. دیکھیں آخرت بھی ہم سنوار لیتے ہیں اور صحت بھی اپنی بنا لیتے ہیں. آئی سمجھ؟ ہاں، تو یہ اس چیز کو ہمیں سمجھنا چاہیے، اور ان چیزوں کو کبھی بھی قطعاً نہیں چھوڑنا چاہیے. ایک تو اپنی صحت کے لیے، اور پھر دوسرا اللہ کو راضی کرنے کے لیے. کیا ہوا؟
कुछ नहीं, वो हमने ना एक नलका लगवाया था, तो अभी मैं जा रहा हूँ उसकी वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि जिन्होंने लगवाया था ना हमारी सिस्टर थी सिद्रा काशिफ, उन्होंने लगवाया था, तो उनका जो है ना वो उनको मैंने वीडियो सेंड करनी है। तो और दूसरा ये कि हम अब अभी रमज़ान शुरू होने वाला है ना, तो हम इंशाल्लाह जिस तरह पिछले साल हमने किया था ना, राशन तकसीम किया था, जो नीडी पीपल्स हैं ना, वुमेंस हमारे इलाके में औरतें हैं जो हमारी बहनें हैं, बेवा हैं और यतीम बच्चे, जिस तरह हमने उनकी हेल्प की थी, और इस तरह दोबारा हम शुरू कर रहे हैं। हमारी अम्मी जान ने हमें जो है ना वो राशन डिस्ट्रीब्यूट करवाने के लिए राशन दिया है, काफ़ी सारा माशाल्लाह। तो तकरीबन कोई 15-18 घरों में हम राशन तकसीम करने वाले हैं इंशाल्लाह 1-2 दिन के अंदर। तो आप सबसे भी अपील है, जो बेवा हमारी बहनें की रमज़ान में हेल्प करना चाहती हैं राशन के हवाले से, तो मैं आपको अपना नंबर दे दूंगा यहाँ पे, तो आप सब ने ताउन करना है। जिस तरह पिछले साल आप सब ने ताउन किया बहनों ने, और फिर हमने फुल अपनी मेहनत और जोश जज्बे के साथ उन सब की हेल्प की थी। इंशाल्लाह इस बार भी हम वैसा ही करने वाले हैं। तो इंशाल्लाह कल तकरीबन हम जो है राशन ले आएंगे सारा, जो कि हमारी अम्मी जान ने हमें दिया था, यूके से भिजवाया था। तो इंशाल्लाह कल हमारे पास आ जाएगा वो। तो हम जो है ना वो हमारे गांव में जो हमारी बहनें माएँ हैं, बेवा हैं, उनको तो हम कल परसों तक दे देंगे, डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे इंशाल्लाह। जो ही आप सब बहनों में से, भाइयों में से जो भी करना चाहता है, हेल्प करना चाहता है गरीबों की, तो इंशाल्लाह हम हाजिर हैं अपनी जो है, जिस तरह होता है ना कि मेहनत के साथ मेहनत हम करेंगे, बाकी देना तो आपने है, बाकी इंशाल्लाह दुआओं के हकदार भी आप ही होंगे। तो इंशाल्लाह हम सब जो है ना वो फैमिलीज़ आप सब के तावन की मुंतज़र हैं, जो कि रमज़ान में सारे रोज़े रखती हैं, लेकिन उनके पास कोई वसाइल नहीं है। वो बेचारी पानी रूखी सूखी रोटी के साथ अपना इफ्तारी करते हैं और सैरी करते हैं। तो इंशाल्लाह हम उनके लिए कुछ ना कुछ जज्बा रखते हैं कि कुछ ना कुछ कर सकें। तो आप सब ने हमारा तावन ज़रूर करना है, और मैं यहाँ पे आपको नंबर ज़रूर दे दूँगा अपना। हाँ जी, तो अभी ना मैं इसने चाय गिराई थी, तो अभी मुश्किल से उस दिन मैंने घंटा लगा के ना साफ किया था। अभी फिर इसको वैसे वैसे ये चूल्हा हमारा ना इस वजह से काला आ जाता है कि मुझे नज़र ना लग जाए। तो अभी मैं इसे कह रही हूँ कि वो जो नहीं होती लोहे की वो जो कुछ ही नहीं होती बर्तन धोने वाली, हाँ वो ले आओ, उससे ना अच्छा साफ़ हो जाएगा। तो मैंने आज फिर इसको धोया, इसने चाय गिरा दी थी अहमद ने ना, तो मैंने इसको भी साफ़ कर लिया है सारा अच्छी तरीके से। और यहाँ पे मैंने ये सब्ज़ी की हमारी टोकरी है, ये सबको हमारी इस टोकरी ना बहुत पसंद आई है, कह रहे हैं कि ये बहुत अच्छी लग रही है। तो इसलिए मैंने ना उसको कौन कहता है, मैंने इसलिए ना उसको ना ऊपर रख दिया है ताकि ये हमारे व्लॉग में ना अक्सर नज़र आती रहे। वीडियो में सबने कहा है तो नहीं, वैसे भी देखने वाले यहाँ पे भी कह रहे थे कि अच्छी लग रही है, ये कलर बहुत प्यारा है, ये देखें ना, ये देखें अब कितनी प्यारी लग रही है। हाँ, अभी हम इंशाल्लाह किचन बनाएंगे सीढ़ी के नीचे, मैं आपको एक बहुत प्यारा किचन बना दूंगा, आपने देखते रह जाना है फिर। हाँ तो चले, जब बनाएंगे देखेंगे, देखते हाँ, रह जाएंगे। फिलहाल जो है ना हमारा इधर कवर नहीं है ना, मतलब सीढ़ी को कवर करने के लिए कोई जगह नहीं है, चीज़ नहीं है। तो इंशाल्लाह हम वो चीज़, कोई चादर वगैरह, कोई तरपाल वगैरह जो होती है ना, जो वाटर प्रूफ तरपाल होती है, वो हम ले आएंगे। तो फिर यहाँ आगे दे देंगे और बैक पे हम अपना किचन बना देंगे। वो हमारा ओपन किचन भी बन जाएगा और हमारा बंद किचन भी बन जाएगा। जब हम बारिश वगैरह आएगी उसको बंद कर देंगे तरपाल को, जब वैसे मौसम ठीक होगा फिर हम तरपाल ऊपर कर देंगे, लपेट दिया करेंगे। हाँ चले, अभी तो फिलहाल हमारा माशाल्लाह यहाँ पे अच्छा गुजारा हो गया है। वैसे गर्मियाँ आ रही है ना, हवा भी लगती रहती है और खाना भी बन जाता है। तो आज धूप भी बहुत अच्छी निकली हुई है, यहाँ पे ना बहुत मज़ा आ रहा था, मैं काम भी साथ साथ करती रही और धूप भी इंजॉय करती रही। तो अभी जो है हम जा रहे हैं, उसको देते हैं मोबाइल, क्योंकि हमारी आपी जो है वो कह रही हैं कि हमें वीडियो सेंड करो नलके की। तो अभी ये मैंने ना वो, क्योंकि आपको पता है मैं ऊपर नाम जो है वो खुद लिखता हूँ ना हाथ से, हाँ तो उनके नाम की प्लेट हमें तैयार करनी है और फिर वहाँ पे लगवानी है। हाँ पूछ लेना नाम, फिर वो ना मिस कर देना। नहीं वो उन्होंने मुझे सेंड किया है नाम। हाँ तो यहाँ पे मैंने अभी से दोबारा से मैंने माशाल्लाह से सफाई की है, तो बहुत प्यारा माशाल्लाह लग रहा है। ये हमारा रूम देखें, जैसे वो नहीं देहाती माहौल होता है। मिट्टी के बर्तन भी है और नीचे ये जो है चादर जो है वो भी हमारी ना विलिश टाइप की है, वो हम लेके आए थे इस वजह से। हालांकि दूसरी भी थी बहुत अच्छी थी, लेकिन हमने कहा है कि हमारा ब्लॉग है ना विलेज वाला, इस वजह से मुझे ये अच्छी लगी। हाँ जी जा रहे हैं, हाँ चलेंगे। जिसके ना लोग बेगाने इश्क दर्द बा,
عشق ہی جانے عشق درتبہ عشق ہی جانے. ماشاءاللہ یہاں پہ ہمارا جو ایلو ویرا ہے نا وہ ابھی جم تو گیا ہے یہاں پہ، لیکن اللہ کرے یہ گرو ہو جائے. پچھلی بار بھی نا یہ کملا گئے تھے، اس کے پتے سارے خراب ہو گئے تھے، اور اس بار میں دعا کر رہا ہوں کہ ٹھیک ہو جائیں. اللہ کرے یہ بھی نا تھوڑا سا نرم ہو تو کیا ہے، نرم ہو جائے نا پھر یہ خراب ہو جاتے ہیں. اور یہ ماشاءاللہ ہرا بھرا ہے. اس کو میں نے نا نیچے کر کے نا فل گہرائی میں لگایا ہے، اور یہ دعا کر رہا ہوں کہ یہ بھی ٹھیک ہو جائے. اور یہاں امرود دیکھیں ہمارا ماشاءاللہ امرود جو ہے کافی اچھا گرو کر رہا ہے یہاں تک، زبردست. ہاں جی امرود آپ کے بھول گیا میں. مجھے پتہ تھا. یہ دیکھو اس کا جین چیک کس نے لکھ کے دیا ہے؟ آرام کا جیسے ٹیچر کا نیچے جا رہا ہے ویسے اس کا. ہاں ٹیڑھے میڑھے لکھ کے دے دیے ٹیچر نے بھی اس کے. یہ دیکھو سیدھا ویسے ہی اس نے بھی عجیب لکھ دیا، سلا دیا خود. اس نے بھی تو ایسے لکھا ہے. ہاں لیکن پھر بھی کچھ اس کا ٹھیک ہے، اس نے بالکل سلا دیا اس کو. نیند آ رہی ہے کیا اس کو جیم چے کو؟ ہاں رم ہاں چلیں جی ابھی جاتے ہیں ہم مدرسے میں اور وہاں کا آپ کو حال چال دیتے ہیں. ابھی جی الحمدللہ ہم پہنچ چکے ہیں جہاں پہ ہم نے نلکا لگوایا تھا. ہاں جی تو ابھی جو ہے نا یہ بھائی کے لیے آپی کے لیے دعا کروا رہے ہیں. یہ ہماری سسٹر ہیں سدرا لیاقت، انہوں نے جو ہے نلکا لگوایا ہے. ابھی میں نے اس کو پینٹ بھی کیا ہے. تو ان کو میں نے بتایا تھا کہ یہ جو اوپر والی مشین ہے نا یہ ہم نے پرانی ڈالی ہے، لیکن اتنا بھی پرانی نہیں تھی کہ خود استعمال والی نہ ہو. بالکل مطلب زبردست کنڈیشن تھی اس کی، ہلکی پھلکی جو ہے نا وہ اس کو زنگ لگا ہوا تھا بس. پھر میں نے اس کو سارا کو پینٹ کر دیا، اور یہاں کھرا بھی ماشاءاللہ بہت ہی بڑا میں نے بنوا دیا. تو یہ انکل جی ہیں اور یہ ان کا گھر ہے. ان کے گھر میں ہم نے لگوایا تھا نلکا. ان کے پاس پانی وغیرہ بالکل نہیں تھا، نہ تو ان کے گھر میں کوئی موٹر وغیرہ ہے اور نہ ہی ان کے گھر میں کوئی نلکا ہے. تو نلکا ادھر سے جو ہے نا ساتھ والے گھر سے پانی بھرتے تھے، ہے نا؟ ہاں بالکل بالکل. ہاں تو پھر ہم نے ان کے گھر میں نلکا لگوایا ہے. تو اللہ پاک ہماری سسٹر کا جو انہوں نے جو اپنے صدقہ جاریہ کے لیے دیا ہے، ڈونیٹ کیا ہے نلکا، اللہ پاک ان کو قبول فرمائے. تو آپ دعا کر دیں انکل جی ان کے بچوں کے لیے. ان کے بچے نہیں ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد بھی دے. ان کو صاحب اولاد بنا دے. ہاں جی آمین. ان کو تندرستیاں دے. ہاں جی آمین. مالک ان کے رزق مال ایمان برکتاں عطا فرما. ہاں جی آمین آمین جی. اغفر ورحم انت خیر الراحمین رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. آمین. وفوض امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد وصلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. چلیں جی اللہ پاک ان کا دیا قبول کرے اور ان کی فیملی کو ہمیشہ صحت و تندرست رکھے. اللہ پاک ان کے روزی رزق میں برکت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ان کو نیک صالح اور نرینہ اولاد عطا فرمائے. آمین. تو چلتے ہیں جی ابھی ہم اپنے دوسرے کام. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ہمارا جو مدرسہ ہے نا اس کا پلستر انشاءاللہ صبح ختم ہو جائے گا. باقی فرنٹ جو ہے تقریباً ختم ہونے والا ہے. تو یہ جو ہے نا یہی ٹکڑا بچ رہا ہے ابھی فرنٹ کا. تو یہاں پہ میں یہ سوچ رہا تھا کیونکہ میں ایز اے پینٹر ہوں، خود پینٹر کا کام کرتا ہوں، تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہاں پہ لکھائی کرنے کی جگہ بڑی اچھی بن گئی ہے. یہ دیکھیں یہ فرنٹ ہے نا، یہاں سے شروع کرے نا مدرسے کا نام لکھنا بڑا بڑا کر کے، ہے نا استاد جی؟ کیسے رہے گا؟ بہت خوبصورت لگے گا ماشاءاللہ. ہاں تو یہاں پہ بڑا بڑا اگر ہم مدرسے کا نام لکھ دیں نا، مدرسہ صدیقیہ، مطلب بڑا بڑا کر کے جس طرح نام ہوتا ہے مدرسے کا، فلاں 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 مدرسہ جی، یہ تعلیم القرآن فیض سلطان، اس طرح نا ایک بڑا بڑا کر کے نا پیارا سا لکھ دیتے ہیں. پھر نیچے لکھ دیتے ہیں جی انتظامیہ یا قاری صاحب کا نام وغیرہ یہ وہ. تو بہت ہی زبردست لگتا ہے وہ. تو ویسے میں تو اس کو جب بن جائے گا نا مکمل، میں تو اس کو ان کے حوالے کر کے چلا جاؤں گا. پھر میں دوبارہ نہیں آؤں گا اس مدرسے میں. لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ ویسے یہ نام لکھنے کی جگہ یہاں پہ بہت پیاری بن چکی ہے. تو باقی جو کام کے حوالے سے بات کرتے ہیں جی، کام جو ہے مدرسے کا ہمارا یہ پلر بچ رہے ہیں. تو استاد جی کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ میں کل 1 بجے تک پلر بھی ختم کر دوں گا، کیونکہ آپ جو ہے نا وہ ختم ہونے والا ہے. 1 گھنٹے کا کام ہے میرے خیال میں وہ والا. اس کے بعد یہ پلر بچیں گے، 1-2 پلر جو ہے نا وہ ابھی کر لیں گے.
چھٹی کے بعد مطلب یہ وہ اس کو ختم کرنے کے بعد باقی 6-7 پلر اور بچیں گے، وہ تقریباً 1 بجے کل 1 بجے تک جو ہے نا یہ کہہ رہی ہیں کہ میں ختم کر دوں گا، 1 نہیں 2-3 بجے تک ختم ہو جائیں گے تو پھر بھی ٹھیک ہے، کیونکہ بس یہی ہے کہ کل جو ہے نا ہمارا کام اس مدرسے کا جو پلستر کا ہے نا وہ ٹوٹلی ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ باقی بچے گا جی یہ فرش کا کام، تو فرش کا کام جو ہے نا اس کا ہمارے پاس فی الحال جو ہے بجٹ نہیں ہے، دیکھتے ہیں جی کیا ہوتا ہے، اللہ پاک کرے کہ کوئی نہ کوئی سبب بن جائے، آپ سب نے بھی دعا کرنی ہے آگے، کیونکہ رمضان شروع ہونے والا ہے 3-4 دن بعد، آج آئی تھنک کہ 6-7 تاریخ ہے انگریزی کی، 10 تاریخ کو رمضان شروع ہونے والا ہے، تو آج ہے جی 6 تاریخ ہے آج، تو 4 دن بعد جو ہے رمضان شروع ہونے والا ہے پاکستان کے اندر، جو باہر رہتے ہیں ان کے پاس میرے خیال میں 11 تاریخ کو شروع ہوگا، تو پھر جو ہے تھوڑا سا کام مشکل ہو جائے گا کیونکہ ہمیں روزے بھی رکھنے ہیں، تو اس لیے نا ہم سوچ رہے ہیں کہ رمضان سے پہلے جو کام ہے نا وہ سارا ختم ہو جائے، ویسے بھی 4 دن رہتے ہیں، 4-5 دن، تو انشاءاللہ 4-5 دن کے اندر یہ کام سارا فائنل ہو جائے گا، تو چلتے ہیں جی پہلے بنو اس ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں یہاں پہ، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، بہت سارا خیال رکھیں، تب تک جی اللہ حافظ، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، دعا میں یاد رکھیں۔